السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب سے کچھ عرصہ پہلے آپ لوگوں نے بھارت کی ایک بڑی مشہور فلم عامر خان نے جو بنائی تھی پی کے ضرور دیکھی ہوگی. بہت زیادہ لوگوں نے پی کے مووی دیکھی, پسند کی, لوگوں نے اسے بہت زیادہ پسند بھی کیا. لیکن میں نے جب اسے دیکھا تو اسے ایک الگ نظریے سے جب دیکھنے پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس میں ایک بہت بڑی بلنڈر مسٹیک عامر خان, کیونکہ خود ایک مسلمان ہیں, بحیثیت ایک مسلمان ہونے کے ان کو کم سے کم ان چیزوں کے بارے میں ضرور غور کرنا چاہیے تھا, تو انہوں نے نہیں کیا. بہرحال اور لوگوں نے بہت زیادہ اس فلم کو پسند کیا. اس فلم میں ایک بڑا مشہور ایک گانا انہوں نے ڈالا عامر خان صاحب نے, کہ جب وہ بھگوان کو اپنے تلاش کر رہے ہوتے ہیں اور جب وہ مذہب کے حوالے سے دوڑ بھاگ کر رہے ہوتے ہیں, تو اس کے بیک گراؤنڈ میں ایک گانا چلایا گیا تھا کہ نعوذ باللہ, جو انہوں نے اس کی تھیم دی تھی کہ بھگوان ہر جگہ ہے تو. تو انہوں نے اس پر غور نہیں کیا. بہرحال جب میں نے یہ مووی دیکھی اور میں نے وہ پورا گانا سنا اور اس کو دیکھنے کے بعد میں نے اسی وقت ود ان اے ویک میں نے اس کا جواب لکھ کے رکھ لیا تھا. لیکن کیونکہ آپ دوستوں کو پتہ ہے کہ یوٹیوب کا چینل میرا اس وقت آن نہیں تھا اور یوٹیوب چینل پر بنانے کا اس وقت کچھ ایسا ارادہ بھی نہیں تھا, تو اب جب کیونکہ میں نے اپنی ڈائری بھی شروع کر دی ہے اور اپنی چیزیں میں نے اب آپ لوگوں کو دینا شروع کر دی ہیں, تو ان شاء اللہ تعالیٰ جو ہے جب میں نے اپنی ڈائری کو جب کھنگالا تو اس میں سے مجھے یہ پیج ملا, تو آج آپ لوگوں سے شیئر کرنے کا بڑا دل کیا میرا کہ میں اسے شیئر کروں آپ کے ساتھ, کہ یہ شیئر کرنے والی چیز ہے اور اسے دیکھنا چاہیے تھا عامر خان کو بھی اور ہم سب کو دیکھنا چاہیے اس چیز کو. بہرحال میں آپ کو اسی ٹون میں جس ٹون میں انہوں نے وہ گانا بنایا تھا کہ بھگوان ہر جگہ ہے تو, میں آپ کو یہ سنا دیتا ہوں جو میرے ایک جذبات تھے. شروع کرتے ہیں پھر ہم اسی ٹون میں انشاءاللہ تعالی. میرے دل کی دھڑکنوں کو تو ہی چلاتا ہے, مجھ کو ان آنکھوں سے بس تو ہی دکھاتا ہے, رحمان ہر جگہ ہے تو, اللہ ہر جگہ ہے تو. میرے دل کی دھڑکنوں کو تو ہی چلاتا ہے, مجھ کو ان آنکھوں سے بس تو ہی دکھاتا ہے, اس زباں پہ ذائقہ تو ہی بتاتا ہے, مجھ کو ہر ایک خوشبو تو بس تو ہی سنگھاتا ہے, رحمان ہر جگہ ہے تو, اللہ ہر جگہ ہے تو. میری کیا اوقات کہ میں دو قدم بھی چل سکوں, میری کیا اوقات کہ میں دو قدم بھی چل سکوں, مجھ کو ان ٹانگوں سے بس تو ہی چلاتا ہے, رحمان ہر جگہ ہے تو, اللہ ہر جگہ ہے تو. تو جو نہ چاہے تو میں مکھی اڑا بھی نہ سکوں, تو جو نہ چاہے تو میں مکھی اڑا بھی نہ سکوں, مجھ کو ان ہاتھوں سے بس تو ہی کھلاتا ہے, رحمان ہر جگہ ہے تو, اللہ ہر جگہ ہے تو. تیری مرضی نہ ہو تو ایک بال بھی نہ اگ سکے, تیری مرضی نہ ہو تو ایک بال بھی نہ اگ سکے, لمبی لمبی چوٹیاں تو ہی بناتا ہے بڑھاتا ہے, رحمان ہر جگہ ہے تو, اللہ ہر جگہ ہے تو. تو جو چاہے زن بھی ہے ہو, تو جو چاہے زن بھی بنجر اور زمیں بھی ہو, تو جو چاہے زن بھی بنجر اور زمیں بھی ہو, تو ہی بھرتا گود ہے, تو ہی سبزہ اگاتا ہے, رحمان ہر جگہ ہے تو, اللہ ہر جگہ ہے تو. سب کی عرضی تو ہے سنتا, سب کو سب کچھ تو ہے دیتا, سب کی عرضی تو ہے سنتا, سب کو سب کچھ تو ہے دیتا, ہم گناہ کرتے ہیں اور کرتے ہی رہتے ہیں, تو کرم کی بارشیں برساتا رہتا ہے, رحمان ہر جگہ ہے تو, اللہ ہر جگہ ہے تو. ہندو مسلم سکھ عیسائی کوئی کچھ بھی ہو, ہندو مسلم سکھ عیسائی کوئی کچھ بھی ہو, وہی ہے رزاق وہ بھوکا سلاتا ہی نہیں, رحمان ہر جگہ ہے تو, اللہ ہر جگہ ہے تو. تو ہمارے عام آدمی چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا, اور بہت سی بہت ہی اچھی چیزیں ڈائری کی, بہت ساری اچھی اچھی چیزیں آ رہی ہیں,
अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको बहुत जल्द मिलती रहेंगी। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।